نے आगे बढ़ती रही ज़िंदगी में। शुरू से लेके हमें ये बात सिखाई गई थी कि अपने लिए तो करना है, लेकिन आपके आसपास जो लोग हैं, उनको भी उनके लिए भी करना है, क्योंकि अगर इनजस्टिस एनीवेयर इज़ अ थ्रेट टू जस्टिस एवरीवेयर। ये हमारी गुट्टी में डाल दिया था हमारे अब्बा ने। थे तो वो डॉक्टर, लेकिन हैं अभी भी वो डॉक्टर। बचपन से लेके हम सुनते थे पापा को, और अभी भी पापा यही कहते हैं कि बेटा किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है ना, तो अपना फ़र्ज़ वहाँ अदा कर देना जितना भी बनता है। उस टाइम समझ नहीं आती थी बात। आगे बढ़ते गए महसूस मैं करती थी कि अच्छा, मेरी जो फ्रेंड्स हैं उसमें किसी को परमिशन मिल रही है दोस्तों के घर जाने की, बाहर आउटिंग करने की, पिकनिक पे जाने की। कितनी ज़िद करके हम लोग परमिशंस लेते थे, किसी को मिल नहीं रही है परमिशन। अच्छा, वो अपसेटनेस, वो स्ट्रेस हम देखते थे कि फ्रेंड्स में है। अचानक कॉलेज में एक दोस्त आती हैं, प्लान्स बनाते थे, मैं डॉक्टर बनूंगी, मैं ये बनूंगी, मैं वो बनूंगी। उसके बाद अचानक एक फ्रेंड आती है, यार मेरी तो शादी फिक्स हो गई है, बस मैं तो अब इंटर तक पढ़ पाऊंगी और तुम लोग सब मेरी एंगेजमेंट पर आना। बड़ा डिफरेंट लगता था कि कल तो तुम बोल रही थी कि तुम डॉक्टर बनोगी, कल तो तुम बोल रही थी तुम्हें इतना कुछ करना है। ये मैं आपको उस वक्त की माधवी बता रही हूँ जो कॉलेज में और स्कूल में होती थी, और वो फिगर आउट नहीं कर पाती थी कि ये जो हमारे जेंडर्स हैं उनकी बेसिस पे इनइक्वालिटी क्यों की जाती है हमारे साथ। वाई जेंडर इनइक्वालिटी? मेरी अम्मी अब्बा ने तो मुझे इस्लामाबाद तक भेजा है, हॉस्टल में मैं रह रही हूँ, अकेले मैं यहाँ मतलब अपने मूव कर रही हूँ सब कुछ। तो ये किस बात की जेंडर इक्वालिटी की बात हो रही है? होता क्या है ख़वातीन के साथ ऐसा? अब वो छोटी मोटे एक्सपीरियंसेस तो अपनी जगह पर थे, लेकिन कभी कुछ इतना बड़ा नहीं पता था, क्योंकि हम बच्चों को या हम अपने टीन एजर्स को जो चैलेंजेस हैं सोसाइटी के वो नहीं बताते। उनको नहीं पता होता कि किस तरह बाहर की दुनिया क्या है। जब हमें पता ही नहीं है बाहर की दुनिया क्या है, हम ये कहते हैं वो एक्सपीरियंस करें, अच्छी बात है एक्सपीरियंस करें, लेकिन हमारे पास ये ऑप्शन भी तो है अब कि उनको पहले से शनासा करें उस आने वाली दुनिया के बारे में। पहले से उनको बताया जाए कि व्हाट यू गोना फेस एंड व्हाट आर द प्रॉब्लम्स पीपल आर फेसिंग, बिकॉज दिस इज हाउ वी आर टेकिंग इंस्पिरेशन, दिस इज हाउ वी आर नोइंग कि व्हाट अदर्स आर सफरिंग, हाउ टू फाइंड अ सोल्यूशन हम नहीं सिखा रहे होते। हम ये बताते हैं जी प्रॉब्लम्स आएंगी, उसमें से निकलना कैसे, अपने स्ट्रेस को कैसे मैनेज करना है। जब हमारे सामने दो तीन रास्ते आ जाएं, उसमें से कौन से रास्ते को चूज करना है, जब तक हम खुल के बात नहीं करेंगे ये कम्युनिकेशन गैप खत्म नहीं होगा। नहीं, ये चीजें, एक दोस्त के साथ एक हरासमेंट का वाकया हुआ। जब उसके साथ वो हरेसमेंट का वाकया हुआ तो हमें समझ में नहीं आ रहा था कि हम कहाँ रिपोर्ट करें और हम कहाँ जाएं, क्योंकि हमें नहीं बताया गया था कि अगर ऐसा कुछ होता है तो वो कहाँ जाते हैं। जब हमने घर पे बड़ी बहादुरी से कॉल की तो हमें ये तो बताया गया है कि इनजस्टिस के खिलाफ आवाज़ उठानी है, लेकिन बेटा आपने थाने नहीं जाना क्योंकि उसका माहौल अच्छा नहीं होता। तो कैसे आवाज़ उठाएं भाई, बेचारी हॉस्टल में बच्चियाँ यूनिवर्सिटी की। अच्छा, अब उस बच्ची जिसके साथ हरेसमेंट हुई, जब ऑब्वियसली हॉस्टल ऑनर के पास जाया गया, उसको बताया गया, तो उसने कहा जी मेरी हॉस्टल बदनाम हो जाएगी, ये बात बाहर ना निकले। ये चीज़ें मेरे लिए बड़ी डिफरेंट थी कि ये क्या हो रहा है। एक इनजस्टिस हुआ है, मसला हुआ है, हमारी अपनी फ्रेंड है, वो रो रही है, वो हरेस्ड हुई है, वो सेक्सुअली हरेस्ड हुई है, उसके साथ इंसाफ होना चाहिए। अब जहाँ जाएँ हमें रंग-रंग के नंबर्स दे दिए जाएँ, पुलिस के पास जाएँ। अब हमारे यहाँ तो जी पुलिस के पास जाना मतलब पूरे ख़ानदान की बेइज़्ज़ती करवा देना, आपने तो नाक कटवा दी, आप तो सही ख़वातीन ही नहीं हैं जो आप पुलिस स्टेशन पहुँच गई हैं, और अगर आप पुलिस स्टेशन पहुँच गई तो आपके लिए अच्छे रिश्ते नहीं आएँगे, या आपके ऊपर कोई कंप्लेन हो गई या आपने किसी के लिए कंप्लेन कर दी, तब भी आप लड़की हैं, आपने ही कुछ गलत किया होगा। तो समझ में नहीं आ रहा था कि ये हरेसमेंट और इस तरह के वाकयात को रिपोर्ट कहाँ किया जाए, क्या किया जाए। देन आई स्टार्टेड टॉकिंग विथ माई ऑल फ्रेंड्स, फैमिली, कजन्स एंड ऑल। देन इन 2016 हमने हैदराबाद में, आई केम बैक देन, हैदराबाद में हमने वुमेन एंड चिल्ड्रन प्रोटेक्शन सेल्स के नाम से एक इनिशिएटिव लिया सिंध पुलिस के साथ। उसका मकसद था कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर वुमेन फ्रेंडली स्पेस को क्रिएट करना, ऐसी स्पेस को क्रिएट करना कि ख़वातीन जाते हुए डरे नहीं, घबराए नहीं, परेशान ना हो, और वहाँ पर अमला भी ख़वातीन का बैठा हुआ उनके मामलात को सुने।
میں نے بہت ساری ٹریننگز کی، اس میں جینڈر کے حوالے سے اسپیشلائزیشنس کی، ٹی او ٹیز لیں، جینڈر کیا ہے اس کو سمجھا، یہ کیا مسائل ہیں، ڈومیسٹک وائلنس کیا ہے، ہراسمنٹ کیا ہے، چھوٹی عمر کی بچیوں کی شادیاں کیا ہے، اس کے لاس کیے ہیں. میں اتنی انوالوڈ ہو گئی کہ ایک اینٹمولوجسٹ نے LLB کر لیا اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے ایڈوکیٹ بننا ہے، کیونکہ ایسے شاید میں اینٹمولوجسٹ ہو کے نہ کسی کو انصاف دلوا سکوں، لیکن ایڈوکیٹ بن کے شاید کر سکوں. پھر میں نے اپنی آرگنائزیشن اسٹیبلش کی، اس کا نام ہے وومن پروٹیکشن سینٹر سندھ. سندھ پولیس کے ساتھ ہم نے وومن اینڈ چلڈرن پروٹیکشن سیلز اسٹیبلش کیے. وہ ایک سیل تھا جو DIG آفس حیدرآباد میں ہم نے کریٹ کیا، اور میں یہاں پہ سندھ پولیس کا بہت شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے یہ ہمیں موقع دیا یہ اسپیس کریٹ کرنے کا. انہوں نے ہمارے ساتھ مل کے خواتین کے مسائل کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے. اچھا، اکثر لوگ مجھ سے کہتے ہیں میڈم وائی ناٹ میل مین پروٹیکشن سیل، تو میں ان سے کہتی ہوں کہ یہ جو ہے یہ آپ کی بہنوں کے لیے، آپ کی بیٹیوں کے لیے اور آپ کی ہی گھر کی بچیوں کے لیے ہے، کیونکہ ہم ہی کہتے ہیں کہ وہ تھانے نہ جائیں تو وہ کہاں جائیں، ہم ان کی کمپلینٹس کہاں لے کر جائیں. یہاں پر پیورلی ہم نے وومن عملہ رکھا. میں خود جینڈر ٹرینر ہوں، میں لاس کی ٹریننگ، پرو وومن لاس کی ٹریننگ کرواتی ہوں. میں نے وہ ٹریننگز کروائیں. اس کے بعد وہ اتنا ایک اچھا ماڈل بن گیا، سیکیور ماڈل بن گیا کہ لوگ آنے لگے، خواتین آنے لگیں، فیملیز آنے لگے، بھائی اپنی بہنوں کے مسئلے لے کر آنے لگے، والد اپنی بچیوں کے مسئلے لے کر آنے لگے، یعنی کہ میل انگیجمنٹ بھی بڑھ گئی. اب تک وومن اینڈ چلڈرن پروٹیکشن سیلز آج اس وقت سندھ کے ہر ڈسٹرکٹ میں موجود ہے، اور آج ہم نے 25,000 سے زائد کیسز کو ریزالو کیا ہے، جس میں بلیک میلنگ کے کیسز، چھوٹی عمر کی بچیوں کی شادیوں کے کیسز، جس میں اور بھی بہت سارے کیسز ہیں. اس میں ایک کیس ہمارے پاس آیا تھا کہ جی ایک خاتون کو زنجیروں میں بند کر دیا گیا ہے کسی ایریا میں. جب ہم نے لوکل پولیس کے ساتھ مل کے اس کو بازیاب کرایا تو بھائیوں نے ہی بند کر دیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ جی یہ مینٹلی ال ہے اور اس لیے اس کو. خیر ان کے اوپر پولیس ایکشن ہوا، اس خاتون کو شیلٹر ہوم بھجوایا گیا اور بڑا سکسیسفلی اس کی زندگی میں ایک اچھا چینج لے کر آیا گیا. بہت ساری خواتین سکھر بیلٹ میں اکثر کاروکاری کے کیسز ہوتے ہیں، آنر کلنگ کے کیسز ہوتے ہیں، ان میں وہ بچیاں اسکیپ لے کے ہمارے پاس آ جاتی ہیں. اب یہ سارے کام جب میں کر رہی تھی تو مجھے یہ کہا جاتا تھا کہ جی لڑکیاں تو پولیس کے ساتھ کام نہیں کرتی ہیں اور وہ تو اچھی لڑکیاں ہی نہیں ہوتی ہیں، اور یہ کیسی بات ہے، ہراسمنٹ تو ہے ہی نہیں، ڈومیسٹک وائلنس تو ہے ہی نہیں، آپ جی خراب کر رہی ہیں بچیوں کو اور آپ پتہ نہیں کیا کیا کر رہی ہیں. فیملی بھی تھوڑا ہوئی کہ بیٹا یہ تو بڑے چیلنجنگ سے کام ہے. پھر تھریٹس آنا شروع ہو گئے، کیونکہ کبھی کسی انفلوئنشل پارٹیز کے کیسز آ جاتے تھے، کبھی اس طرح کے کیسز آ جاتے تھے جس میں بڑا مشکل ہو جاتا تھا اسٹینڈ لینا. لائک یہاں میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کھڑے ہونا کسی کے ساتھ اس کی جسٹس کے لیے اٹس ناٹ اے ایزی تھنگ. ہم کہتے ہیں اسٹینڈ اپ، اسپیک اپ، بٹ واٹ وی نیڈ فار دیٹ، وی نیڈ اے کریج. اف وی ڈونٹ ہیو کریج، ہم اپنے لیے نہیں کھڑے ہو سکتے تو ہم کسی اور کے لیے کیا کھڑے ہوں گے. واٹ از دا نارمل ایٹیٹیوڈ، یہ تو کسی اور کا مسئلہ ہے، ہم اس میں کھڑے ہوں گے ہمارے لیے پرابلمس کریٹ ہو جائیں گے. پھر ہم باہر نکلے، ڈفرینٹ میڈیا چینلز، ڈفرینٹ چھوٹے چھوٹے گاؤں میں جا کے موٹیویٹ کیا لوگوں کو، کمیونٹی لیڈرز بنائے، ان کو انگیج کیا کہ جب بھی آپ کے ایریا میں کسی بچی، خاتون، بچے، ٹرانسجینڈر یا ڈسیبل کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو، آپ نے ہمارے پاس آنا ہے. لاس کی طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایسے لگتا ہے کہ لاس کہاں ہے، سوسائٹی کہاں ہے. یعنی وہ جو ایک کامن ہمارا انسان ہے، خاتون ہے، اس کے لیے لاس تو بنا دیے گئے ہیں، اس کو معلوم بھی نہیں ہے، اور کہیں کہیں وہ لا کو جب اپنے لیے استعمال کر رہی ہوتی ہے تو وہ اور ڈفرینٹ ڈیفیکلٹیز میں پیدا ہو جاتی ہے. ان کو کون بتائیے کہ پروسیس کیا ہے، جانا کہاں ہے، کانٹیکٹ کس سے کرنا ہے. ہم اس مہم پہ اتر آئے. گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کی ہم نے ٹریننگز اسٹارٹ کر دی، ڈفرینٹ ساری چیزیں چل رہی تھیں. تو بیچ میں میری شادی کا آ گیا کہ اچھا جی اب شادی بھی کرنی ہے. تو دل تو میرا چاہ رہا تھا کہ میں نہ کروں، کیونکہ اتنے کیسز، اتنی چیزیں دیکھ کے بندہ تھوڑا سا مینٹلی اسٹریس ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، ڈپریس ہو جاتا ہے. میں بہت پریشان تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، بٹ لکیلی آئی گاٹ اے ویری گڈ ہسبینڈ، ہی از ویری سپورٹیو. جب میں یہ باتیں کر رہی ہوتی ہوں تو وہ اکثر میرے سیشنز میں پیچھے بیٹھے ہوئے تالیاں بجا رہے ہوتے ہیں، وہ اکثر مجھے موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں.
اب ہماری سکسیس کے پیچھے بھی میل ہے اور جن کے ہم پروٹیکٹ کر رہے ہیں جن خواتین کو, اکثر ان کو بھی میل سے شکایات ہوتی ہیں. دیٹ مینس کہ آپ کے اسپیسیفک جینڈر میں مسئلہ نہیں ہے, آپ کے یہاں پر مسئلہ ہے. ہم اسپیسیفک جینڈر کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم جینڈر ڈسکریمنیشن کو ہٹاتے ہوئے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کی سوچ کیسی ہے, وہ کیسی کوپریٹو ہے. یعنی مجھے اگر میرا فادر سپورٹ کر رہے ہیں, مجھے میرے ہسبینڈ سپورٹ کر رہے ہیں, تو وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کر سکتی ہے, اس میں کریج ہے, اس میں ٹیلنٹ ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو نہیں سپورٹ کر رہے ہوتے, ان کو یہ لگتا ہے کہ جی یہ لڑکی ہے, یہ ویک ہے, یہ نہیں کر سکے گی, تو زیادہ سے زیادہ ہمیں جو کہ ہماری آج ایوو ٹاکس کر رہے ہیں کہ انسپریشنل اسٹوریز کو اس طرح باہر لے کر آنا, لوگوں کو بتانا کہ جب وہ کر سکتے ہیں تو آپ کیوں نہیں کر سکتے. شادی ہو گئی, اچھی انڈرسٹینڈنگ ہونے لگی, ساتھ ساتھ مل کے لوگوں کی مدد کرنے لگے. اس کے بعد شادی کے کچھ مہینوں بعد ہی آئی گاٹ نامینیٹڈ ٹو ریپرزینٹ پاکستان ان رشیا, کچھ شادی کے مہینوں بعد. سو مجھے تو جانا ہے, مطلب مجھے ریپرزینٹ کرنا ہے میرے ملک کو, مجھے بتانا ہے لوگوں کو کہ ہم یہاں عورتوں کو مار نہیں دیتے, ہم ان کو ایسے چھوڑ نہیں دیتے, ہم ان کو ایسے ان پڑھ اور چھوٹی عمر میں شادیاں نہیں کرتے. ہمارے پاس بہت ایسی ایگزامپلز ہیں جن کو وہاں تک جانا ہے اور یہ بتانا ہے کہ ہمارے یہاں ill treatment with women اگر آپ کہتے ہیں تو بیسٹ ٹریٹمنٹ with women بھی ہے. پرائیورٹائز بھی کیا جاتا ہے خواتین کو, کس طرح سے ان کو اپرچونٹیز بھی دی جاتی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسائل بہت زیادہ ہیں. تو اس کے بعد کچھ نیگوسیشنز ہوئی ہیں آل, اینڈ میرے سارے ان لاز نے بہت زیادہ میرا ساتھ دیا, مجھے بڑا پراؤڈ فیل کروایا کہ یس گو اینڈ ریپرزینٹ اس. بیچ میں یہ سجیشنز بھی آئی دونوں میاں بیوی ساتھ چلے جاؤ, لیکن میں جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے ڈپلومیٹ ویزا پہ تھی اور وہ جو ہے وزٹ وہاں پہ الاؤ نہیں تھے, تو کووڈ کی وجہ سے صرف مجھے ہی جانا تھا. سو دیٹ واز سم تھنگ آئی ہیو ایکسپیرینسڈ کہ شادی کے بعد بھی خواتین, بیٹیاں, بچیاں اپنے لیے بھی اسٹینڈ لے سکتی ہیں اور وہ دوسروں کے لیے بھی اسٹینڈ لے سکتی ہیں. اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ دوسروں کے لیے اسٹینڈ لینے کے بعد آپ کے اوپر بہت پریشرز کریٹ کیے جاتے ہیں. جھوٹے کیسز بھی ہوئے ہمارے اوپر, ہمیں پروپوگنڈاز ہوئے میرے خلاف بہت, سوشل میڈیا پہ ڈفرینٹ ٹرولنگ بھی بہت زیادہ ہوئی. اس کیس میں یہ کر رہے ہیں, اس کو خراب کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, اس کے حقائق یہ نہیں ہیں, بہت کچھ. ہم ڈٹے کھڑے رہے, کیونکہ جب ہم ڈٹ کے کھڑے ہوتے ہیں اور کسی کے لیے بولتے ہیں, دیٹ مینس کہ ہم اس چیلنج کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ ہے اس سوسائٹی میں, ہمیں یہ ختم کرنا ہے. ختم کیوں کرنا ہے؟ واٹ وی آر ڈوئنگ. جب ہماری بچیوں کو روڈوں پہ ہراس کیا جاتا ہے تو ہم دروازے ان کے لیے بند کرتے ہیں کہ بیٹی گھر بیٹھ جاؤ کیونکہ محلے کے لڑکے تمہیں تنگ کرتے ہیں, تم یعنی اس کی پڑھائی ہم نے روک دی. ہم کیا کرتے ہیں, چادریں لمبی کر دیتے ہیں کہ اچھا, ہم کیا کرتے ہیں, رستے بدل دیتے ہیں. دس یوزلی واٹ وی ڈو. اور جو بہت ایگریسو ہوتے ہیں وہ جا کے 2-3 جو ہے لگا دیتے ہیں اس ہراسر کو, لیکن کوئی بھی رپورٹ کرنے کی طرف نہیں آتا, کوئی بھی اس کو ٹاسک تک پہنچانے کی طرف نہیں آتا جو کہ ہمارا لا کہتا ہے. ہمارے پاس ڈومیسٹک وائلنس لا موجود ہے, گھر کی 4 دیواری کے اندر اگر کوئی تشدد آپ کے لیے کیا جا رہا ہے, لا آپ کے لیے ہے. اگر روڈ رستوں پہ پبلک ہراسمنٹ ہو رہی ہے, ہمارے پاس لا ہے. اگر ورک پلیس ہراسمنٹ کا 2010 کا لا ہمارے پاس موجود ہے, کوئی کام کرنے کی جگہ پہ کسی کو نہیں کر سکتا ہراسا. لیکن مسئلہ کیا ہے, ہم رپورٹ نہیں کرتے, ہم کھڑے نہیں ہوتے, ہم بات نہیں کرتے. جب تک ہم رپورٹ نہیں کریں گے, ہم کھڑے نہیں ہوں گے, ہم بات نہیں کریں گے, ہم اس ہراسر کا ہاتھ نہیں روک سکتے. ہم صرف اپنی بچیوں کو اور وکٹم بلیمنگ کر کے لوگوں کو چھپاتے رہتے ہیں. اس سے ہوتا کیا ہے, وہ جو بڑھتا ہوا ہاتھ ہے جو کہ غلط کر رہا ہے, انجسٹس کر رہا ہے, وہ اتنا زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے کہ پھر ریپ ہوتے ہیں. یعنی ایک سیکجول ہراسر اگر اس کی کمپلین نہ کی جائے تو وہ ایک ریپسٹ کی شکل میں باہر آتا ہے, اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے گلیوں کے اندر انسیکیور ہوتے ہیں. جب تک ہم ان کنیکٹیویٹیز کو نہیں سمجھیں گے, جب تک ہم اپنی رسپانسبلٹی کو ایز اے انڈیویجول, ایز اے سٹیزن آف پاکستان, ایز اے رسپانسبل سٹیزن آف دا سوسائٹی نہیں پورا کریں گے, تب تک ہم چینج کی صرف گھروں میں بیٹھ کے چائے کے کپ اور اخبار کے ساتھ باتیں کر سکتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی کچھ نہیں ہوگا.
ज़रूरी नहीं है कि आप पॉलिटिक्स में चले जाएं, ज़रूरी नहीं है कि आप किसी ऐसे ओहदे पे हों कि आपकी आवाज़ होनी चाहिए। आपकी आवाज़ को मजबूत आप खुद बनाते हैं, हम खुद बनाते हैं। मारवी अवान भी आप लोगों की तरह ही एक स्टूडेंट थी, एक तशद्दुद फ्री घर में बड़ी हुई, लेकिन आज मैं दूसरों के लिए खड़ी होती हूँ, मैं उनकी आवाज़ बनती हूँ, मैं उनको ये बताती हूँ कि आपके लिए क्या हुकूक हैं, आपके राइट्स हैं, कैसे आप उसके लिए फ़ाइट कर सकते हैं। क्योंकि रिपोर्ट इसलिए नहीं होता क्योंकि करेज नहीं है, कोई खड़ा इसलिए नहीं होता, बात इसलिए नहीं करता क्योंकि करेज नहीं है। वो करेज उनके पास कहाँ से आएगी? करेज उसके पास आएगी उस कुलीग के साथ जिसको वो जाके बता रहा है कि मैं हरेसमेंट फील कर रही हूँ, और कुलीग कह रहा है श्श। करेज जब आएगी जब वो बच्ची जाके अपनी मदर को या बहन को या सहेली को बता रही है कि मेरे साथ डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, और वो कह रही है श्श। तो ये जो चुप है, ये चुप इन मसाइल को जड़ों तक मजबूत कर देगी और हमें खोखला कर देगी। लेकिन जब हम खड़े होंगे गलत के लिए, जब हम बात करेंगे, तब हम चेंज लेकर आ सकेंगे, जब हम अपना रोल प्ले करेंगे। यहाँ पर मसला ये है कि जब तक हमारे घर में मसला नहीं होता, हम उसके लिए नहीं समझते कि कोई चीज़ है। जब दूसरों के उधर होता रहता है तो हम कहते हैं हाँ माशरे में तो ये चीज़ें होती रहती हैं, बट माशरा है कौन? आप, मैं, हम सब मिलके ये मुआशरा बना रहे हैं। तो ये जो बातें मैं आप लोगों से कर रही हूँ, ये जो स्ट्रगल हमारी है, मेरे पास वर्ड्स नहीं है आप लोगों को ये बताने के लिए कि कितना क्रिटिसिज्म हमने देखा है। आई डोंट हैव वर्ड्स टू टेल यू कि कितना सोशल मीडिया पे हमें ट्रोल करने की कोशिश की गई है, लेकिन साथ में मेरे पास वर्ड्स नहीं है आपको बताने के लिए कि मुझे कितना अप्रिशिएट किया गया है। मेरे पास वर्ड्स नहीं है आपको बताने के लिए कि वो बेबस जो कि ना मीडिया पे जा सकता है, ना अपनी आवाज़ बढ़ा सकता है, जब उसकी हेल्प हो जाती है तो वो किस तरीके से आपको दुआएं दे रहा होता है, वो किस तरीके से आपके लिए बात कर रहा होता है, किस तरीके से उसका ट्रस्ट बहाल होता है कि हाँ इंस्टीट्यूशन है हमारे लिए, हमारी मदद करने के लिए, हमारी आवाज़ बनने के लिए, हमें कानूनी हमारे राइट्स देने के लिए। तो जब तक हमारे जो करने वाले लोग हैं वो करेज नहीं देंगे कि आपने आगे बढ़ना है, तुम्हारे साथ गलत हुआ है, तुम्हें रिपोर्ट करना है, आई एम स्टैंडिंग विथ यू, वी ऑल आर एज ए सोसाइटी स्टैंडिंग विथ यू। अगर हमने ये कर दिया तो वो मामला इस चुप्पी में कब हमें आके अटैक कर जाए, हम सिर्फ बैठ के इंतज़ार कर सकते हैं। लेकिन जब हम करेज देंगे किसी को खड़े होने की, मजबूत होने की, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। मैं वहाँ देख रही हूँ टाइम्स अप, मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी। बहुत शुक्रिया मुझे सुनने का, बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ पर बुलाने का। और वुमेन एंड चिल्ड्रन प्रोटेक्शन सेल्स आर वर्किंग विद सिंध पुलिस। इफ़ एनीवन इज़ हैविंग एनी प्रॉब्लम, जो भी चीज़ हो आपके पास, आप बड़े दिल से जाएं पुलिस के पास, आप बड़े दिल से जाएं, उसको रिपोर्ट करें। अगर कहीं और भी किसी के साथ हो रहा है तो उनको उन इदारों तक पहुंचाएं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करें, क्योंकि ये उस चुप से और उस इग्नोर करने से बहुत ज़्यादा है।